بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ اللہ کے فضل کرم اس کی رحمت سے آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ امان میں رکھے، آسمانی زمینی بلیا سے محفوظ فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت فرمائے۔ جی تو آج کا جو ہمارا بلاگ ہے وہ ہمارے ایک بہت ہی اچھے دوست جو اکثر ہمارے گاؤں میں آتے ہیں، ان کی آواز میں واہ واہ صلی اللہ، بہت ہی پیارا کلام سنتے ہیں۔ جی تو آپ بھی سنیں اور ہم بھی سنتے ہیں۔ صلی اللہ، واہ واہ صلی اللہ، صلی اللہ، واہ واہ صلی اللہ۔